والعاقبه للمتقين والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه الطيبين الطاهرين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم غوث اعظم بمنے بے سر و ساما مدد قبلہ دین مدد کعبہ ایمان مدد انتظار کرم تست منے عینی را اے خدا جو خدا بینو خدا دا مدد بگردہ بے بلا افتاد کشتی ضعیفانو شکستہ رات و پشتی بحق کے خواجے عثمان ہارون مدد کن یا معین الدین چشکی مدد کن یا معین الدین چشکی مدد کن یا معین الدین چشکی انتہائی عقیدت و محبت کے ساتھ اپنے اور ساری کائنات کے مرکز عقیدت انیس بے کساں چارہ ساز درد مندام ہم غریبوں کے غم گسار ہم فقیروں کی ثروت شہر یار ارم تاجدار حرم نو بہار شفاعت شب اسرا کے دولہا نوشے بزم جنت دانائے سبل مولائے کل ختم الرسل خسرو خوباں سیاح لامکاں وجہ کن فقام در اللہ المکنون سر اللہ المخزون عالم ما کانا وما یکون آب و گل انبیاء جان و دل اسفیاء مطلع ہر سعادت مقطع ہر سیادت خلاصے کائنات فخر موجودات حضور احمد مجتبی محمد مصطفیٰ ارواحنا فدا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ میں جس طریقے سے میں پڑھاؤں بلند آواز سے پڑھیں الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ وعلا آلک واصحابک یا نور اللہ صلی اللہ تعالی علیک وسلم توبہ میں جو سب سے اونچی نازک سیدھی نکلی شاخ توبہ میں جو سب سے اونچی نازک سیدھی نکلی شاخ مانگوں نعت نبی لکھنے کو روح قدس سے ایسی شاخ اپنے ان باغوں کا صدقہ وہ رحمت کا پانی دے جس سے نخل دل میں ہو پیدا پیارے تیری ولا کی شاخ مولا گلبن رحمت زہرہ سبتین اس کی کلیاں پھول مولا گلبن رحمت زہرہ سبتین اس کی کلیاں پھول صدیق و فاروق و عثمان حیدر ہر ایک اس کی شاخ صدیق و فاروق و عثمان حیدر ہر ایک اس کی شاخ آج کی یہ محفل میں مجھے ہمارے برادر طریقت حضرت مولانا سرفراز صاحب نے حکم فرمایا ہے کہ ماہ محرم کے مبارک ایام ہے تو اس میں داستانِ ماں بعد کربلا یعنی کربلا کے بعد کیا ہوا
اس کے حوالے سے میں کچھ گفتگو کرنے کا شرف حاصل کروں۔ اسی مناسبت سے قرآن مقدس کی اس آیہ کریمہ کی تلاوت کی ہے جس میں اللہ تبارک و تعالی نے امتحان اور آزمائش کا تذکرہ کیا ہے۔ کسی بہت بڑے بزرگ کا، ایک صوفی بزرگ کا قول ہے کہ جب خاندان نبوت کو، جب نبی پاک کے خاندان کو شجروں سے پہچاننا مشکل ہو جائے، جب نبی کا خانوادہ شجروں سے نہ پہچانا جا سکے، ایسے حالات پیدا ہو جائیں، تو اس وقت تو دو چیزوں سے خانوادہ نبوت کو پہچان سکتے ہیں، ایک تو ان کا صبر ہے اور دوسرے ان کی سخاوت ہے۔ اس لیے کہ نبی کا خاندان کہیں بھی پہنچے، کوئی چیز ان کے پاس ہو نہ ہو، لیکن یہ دو جوہر، ایک تو صبر اور سخاوت، یہ کبھی ان سے الگ نہیں ہو سکتے۔ صبر میں ان کے برابر آپ کسی کو نہیں پائیں گے، اس لیے کہ حضرت سیدنا امام زین العابدین، جن کی کل شہادت کا دن گزرا، وہ فرماتے ہیں کہ جب اہل بیت کا خمیر تیار ہوا ہے تو اس خمیر کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے صبر رکھا ہے، ایک یعنی کہ ان کے خمیر ہی میں صبر ہے، خدا نے وہ قوت دی ہے صبر کی، وہ صلاحیت دی ہے صبر کی۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، اور کربلا والے جو صبر کر گئے، اس کا تصور کبھی نہیں ہو سکتا۔ اللہ اکبر، آپ اندازہ تو کریں کیا ہمتیں تھیں، ان کی ہمتوں کو سلام، ان کی جرأتوں کو سلام، ان کی طاقتوں کو سلام۔ جتنا اللہ اکبر انہیں ستایا گیا ہے، کربلا کے میدان میں ذہنی طور پر بھی ٹارچر کیا گیا، دل کو بھی چھلنی چھلنی کیا گیا۔ اللہ اکبر، آپ اندازہ کریں چھوٹے چھوٹے بچوں کو شہید کیا گیا۔ حضرت امام زین العابدین کو علالت اور بیماری کے باوجود اللہ اکبر ان کو گردن سے لے کر پیروں تک زنجیروں میں جکڑ دیا گیا۔ حضرت پیر نصیر الدین علیہ رحمہ کہتے ہیں کہ عداوت کے نصیر کچھ نہ کچھ آداب ہوتے ہیں، عداوت کے بھی نصیر کچھ نہ کچھ آداب ہوتے ہیں۔ کسی بیمار کو زنجیر پہنائی نہیں جاتی، بیماروں کو تو، بیماروں پر تو کافر بھی رحم کرتے ہیں، لیکن اللہ اکبر وہ کیسے بدبخت، وہ کیسے بدعمل، وہ کیسے بدکار لوگ تھے جنہوں نے اہل بیت کے ساتھ سلوک کیا کیا۔ اگر آپ ماں باد کربلا اور اہل بیت کی قربانیوں کو سننا چاہتے ہیں تو ذرا دل کے کانوں سے اللہ اکبر اپنے کلیجوں کو تھام کر وہ داستان سنیں۔ اللہ اللہ، ایک بات اچھی طرح یاد رکھیں، اگر انسان پر کوئی مصیبت آئے، انسان پر کوئی بلا نازل ہو، اور اس کے پاس تسلی دینے والے موجود ہوں، ہمت دینے والے موجود ہوں، تو وہ مصیبت اتنی بھاری نہیں لگتی، اس لیے کہ لوگ موجود ہوتے ہیں ساتھ دینے کے لیے، سہارا دینے کے لیے، مدد کرنے کے لیے۔ مثال کے طور پر ایک انسان ہے، اگر وطن میں اللہ نہ کرے اس کے گھر کوئی حادثہ ہو جائے، بھائی آئے تسلی دینے، بہنیں آئے تسلی دینے، ماں باپ آئے تسلی دینے، تو اس وقت انسان کو ہمت ہوتی ہے۔ لیکن ایک انسان اکیلا سفر میں ہے اور اس کے ساتھ کوئی حادثہ ہو گیا، اب کوئی مددگار نہیں، کوئی معاون نہیں، کوئی تسلی و تشفی دینے والا نہیں، بتاؤ اس وقت تو اس کی تکلیف اور بڑھ جاتی ہے۔ اللہ اللہ، میدان کربلا میں اللہ اکبر قاسم، حضرت امام قاسم کی شہادت ہوئی، حضرت مولا علی اکبر کی شہادت ہوئی، حضرت امام علی اصغر کی شہادت ہوئی، حضرت اون محمد کی شہادت ہوئی، حضرت محمد ابن علی کی شہادت ہوئی، عبداللہ ابن علی کی شہادت ہوئی، ابو بکر ابن علی کی شہادت ہوئی، عمر ابن علی کی شہادت ہوئی، عثمان ابن علی کی شہادت ہوئی،
عباس ابن علی کی شہادت ہوئی، امام مسلم کے بھائیوں کی شہادت ہوئی، امام مسلم کے بیٹوں کی شہادت ہوئی، اللہ اکبر، حضرت عبداللہ ابن امام حسن کی شہادت ہوئی۔ اس طریقے سے یہ شہادتیں ہیں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں، اور اخیر میں اللہ اللہ صبح سے لے کر کے دوپہر تک جو سب کا لاشا اٹھاتے ہوئے لاتا رہا، سب کے لاشے اٹھا اٹھا کر کے لاتا رہا، آخری میں وہ میرے کارما بھی جو ہے وہ میرے کارما بھی اپنے کارواں کو چھوڑ کر اللہ کی امان میں دے کر جام شہادت نوش کرتا ہے۔ امام حسین پاک کی شہادت ہو جاتی ہے۔ جب امام حسین کی شہادت ہوئی پھر کیا کیا؟ اللہ اللہ، ان بدبخت یزیدیوں نے امام پاک کی شہادت کے بعد، صد الفاضل نے بھی لکھا ہے، استاد زمن نے بھی لکھا ہے، اہل سنت کی بڑی بڑی کتابوں میں ابن جریر طبری نے بھی لکھا ہے کہ اللہ اکبر، وہ سارے لاشوں کو جو ہے ایک میدان میں اکٹھا کر لیا گیا، یعنی جن لوگوں کو شہید کیا تھا اب تک ان کو ایک میدان میں اکٹھا کیا، اور شہیدوں کے کپڑے بھی اتار لیے، شہدا کے کپڑے بھی اتار لیے۔ آپ اندازہ کریں میرے آقا علیہ السلام کے دیوانوں، کافر بھی اگر کسی کو مار جائیں، بلکہ اللہ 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 اکبر، یہ حالت ہے اسلام کا مسئلہ ہے، اگر کوئی کتا پاگل ہو جائے، لوگوں کو کاٹنے لگے اور مجبوری کے طور پہ کسی کتے کو مار ڈالنا پڑے اور کتا مر جائے، اب مرنے کے بعد اسلام آپ کو اجازت نہیں دیتا کہ کتا مر چکا، تمہاری ضرورت پوری ہو گئی، اب اس کو اس کے بعد آپ نہیں مار سکتے، مرنے کے بعد آپ اس کو نہیں مار سکتے۔ کتے جیسے جانور کے بارے میں اسلام نے یہ ادب سکھایا ہے کہ جب کتا مر جائے تو اس کی لاش کی بھی بے حرمتی مت کرو، یعنی اس کو پھر نہ مارو، کیونکہ اب آپ کا مقصد ختم ہو چکا ہے، آپ کے مقصد پورا ہو چکا ہے کہ آپ کتے کو مار چکے ہیں۔ اللہ اکبر، وہ کتا جہاں بیٹھا ہو تو وہاں رحمت کے فرشتے نہیں آتے، اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا جہاں کتا ہوگا وہاں رحمت کے فرشتے نہیں آتے۔ لیکن اللہ اکبر، کیا وہ بدبخت تھے، ان کے دلوں میں اہل بیت کا کیسا حسد تھا کہ اللہ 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 اکبر، جس مذہب نے جانوروں کے حوالے سے یہ آداب سکھائے ہوں، اس نبی کا جس نبی نے یہ تعلیم دی ہو، اس کا کلمہ پڑھ کے اس کے وہ شہزادے، اس نبی کے وہ شہزادے جن کے لیے میرے نبی اپنے سجدوں کو طویل کر دیتے ہیں، جن کے لیے میرے نبی منبر سے خطبہ چھوڑ کر نیچے اترتے ہیں، ان روایتوں کا کون انکار کر سکتا ہے؟ وہ حسین ابن علی اللہ اکبر، جب کبھی آتے بچپنے میں تو میرے نبی ان کو دیکھتے کہ وہ لڑکھڑا رہے ہیں، سرکار کسی صحابی سے نہیں کہتے کہ میرے بچے کو اٹھا کر میرے پاس دے دو، بلکہ حالانکہ یہ بھی تو ہو سکتا تھا کہ اللہ کے رسول علیہ السلام کسی صحابی کو حکم فرماتے اور وہ لا کر کے امام پاک کو حضور کی گود میں بٹھا دیتا، لیکن ایسا نہیں ہوا، حضور علیہ السلام نے محبت کے تقاضے بھی پورے کیے اور لوگوں کو مولا حسین کی عظمت بھی بتائی۔ اللہ اکبر، وہ رسول اللہ اللہ جس نے یہ حکم فرمایا کہ خطبہ ہو رہا ہو تو آپ دائیں بائیں بھی نہیں دیکھ سکتے، آنافیاں تو مسئلہ یہی ہے کہ خطبے کے درمیان آپ دائیں بائیں بھی نہیں دیکھ سکتے، آپ آپس میں بات چیت نہیں کر سکتے، وہ خطبہ جس کی اہمیت اتنی ہو، اللہ کے رسول نے خطبہ روک کر کے منبر سے نیچے تشریف لائے اور امام حسین کو اٹھا لیا اور اپنی گود میں بٹھایا، اور جو خطبے کا عنوان تھا اس کو وہیں چھوڑا، جس عنوان پہ خطبہ ہو رہا تھا اس کو وہیں چھوڑا، اور امام حسین کی فضیلت کچھ بیان فرمائی۔ آپ غور کریں، جس کی شان یہ ہو، اس حسین پاک اور ان کے ساتھیوں کے ان بدبختوں نے کپڑے بھی چھین لیے، صرف کپڑے نہیں چھینے بلکہ ایک بدبخت نے اعلان کیا کون ہے ان کی لاشوں کو روندے گھوڑوں کی ٹاپوں سے، تو 50 گھوڑے لے کر وہ یزیدی آئے اور ان نرم نازک جسموں کو کچلنا شروع کیا، جس جسم پاک کو اللہ کے رسول چومتے تھے، جس کو سینے سے لگاتے تھے، ان کو کچلنا، گھوڑوں کی ٹاپوں سے کچلنا شروع کیا۔ آپ مجھے بتائیں، کسی بیوی کے سامنے کسی کے شوہر کو تھپڑ مارا جاتا ہے، اس بیوی کے دل پہ کیا گزرتی ہے؟ لیکن وہ بیویاں
وہ بیبیاں خیموں سے دیکھ رہی ہے کہ رسول اللہ کے شہزادوں کے وجود ناس کو گھوڑوں کی ٹاپوں سے کچلا جا رہا ہے. بیبیاں رو رہی ہیں, ادھر لاشوں کو کچلا جاتا ہے گھوڑوں کی ٹاپوں سے, اور ادھر کچھ بدبخت جو ہے پھر خیمے پر بھی حملہ کر دیتے ہیں. خیمے پہ حملہ کیا, حمید ابن مسلم کے حوالے سے بیان کیا جاتا ہے, یہ یزید کے لشکر میں تھا, وہ دیکھ رہا تھا, اس نے بیان کیا کہ جب خیمے پہ لوگوں نے حملہ کیا تو خیمے جو ہے جلا دیے, اور خیمے جلا کر انہوں نے بیویوں کے زیورات چھیننے کی کوشش کی. سیدہ زینب نے کہا سنو ہمیں ہاتھ نہیں لگانا, ہم نبی کی بیٹیاں ہیں, ہم نبی کی بیٹیاں ہیں, ہمارے لیے قرآن میں آیہ تطہیر نازل ہوئی ہے, تمہیں زیور چاہیے, ہم سارے زیور تمہیں اتار کر دے دیتے ہیں. بیویوں نے زیور اتار کر دے دیے, ان بدبختوں کو وہ زیور اتار کر دینے پر بھی جو ہے ان کے کلیجے ٹھنڈے نہیں ہوئے, بلکہ زیور کے ساتھ انہوں نے بیویوں کی چادر بھی چھین لی. وہ خواتین, وہ سیدانیاں, وہ سید زادیاں جن کے گھروں میں حضرت جبریل امین جیسا فرشتہ بھی اجازت کے بغیر نہیں آتا, جبریل بھی جن کے حجروں میں اجازت کے بغیر نہیں آتے, ان کے گھر میں بے اجازت جبریل آتے نہیں. قدر والے جانتے ہیں قدر شان اہل بیت, ان کے دوپٹے تک چھین لیے. سیدہ سکینہ جو 7 سال کی چھوٹی شہزادی تھی امام حسین کی, ان کے کان کی بالی ایسے کھینچی کہ سیدہ کا کان کٹ گیا. سیدہ نے گمان کیا ہوگا کہ شاید میں چھوٹی بچی ہوں, انہوں نے مجھے پہچانا نہیں کہ میں خاندان نبوت کی ہوں, تو اپنا تعارف کراتے ہوئے کہا مجھے پہچانو, میں حسین کی بیٹی ہوں, ہم اہل بیت ہیں, نانو اہل بیت, ہم اہل بیت ہیں, میں حسین کی بیٹی ہوں, یہ سوچ کر جب کہوں گی کہ جو حسین شہید ہو گیا ہے میں اس کی یتیم ہوں, تو یتیم بچوں پر تو کافر بھی رحم کرتے ہیں, اور یہ بتاؤں گی کہ میں تمہارے نبی کی اولاد ہوں تو شاید مجھ پہ رحم کریں گے. مگر تاریخ میں مورخ لکھتے ہیں کہ جب سکینہ نے کہا کہ مجھے اس طریقے سے اذیت مت دو, میرا کان کٹ گیا ہے بالیاں کھینچ کر کے کہ میں حسین کی یتیم ہوں, تو اتنا سننے کے بعد اس ظالم نے سکینہ کو تماچے مار, سکینہ کے گال میں تماچے مار کر کے کہا اب بھی تمہارا نسب کا غرور ختم نہیں ہوا. سیدہ سکینہ آخری دم تک اسی کیفیت میں رہی, وہ جو کانوں کی بالیاں چھیننے سے کان کٹا تھا, آخری وقت تک سیدہ سکینہ کے وجود پر اس کا اثر رہا. بلکہ بعض مورخوں نے تو یہاں تک لکھا ہے کہ سیدہ سکینہ تو فوت ہو گئی, بعض لوگوں نے نہیں لکھا, بعض نے کہا حیات رہی, لیکن بعض کہتے ہیں سکینہ جو ہے وہ فوت ہو گئی تھی. اللہ اکبر, اسی پہ بس نہیں کیا, بیویوں کی چادریں چھینی. میں آپ کو یہ بات کہنا چاہتا ہوں, یہ جو داستان بیان ہوتی ہے یہ صرف دل بہلانے کے لیے نہیں, یہ جو داستان بیان ہوتی ہے صرف منورنجن کے لیے نہیں, یہ سوچنے کے لیے کہ خاندان نبوت نے دین بچانے کے لیے کتنی قربانی دی, انہوں نے کیا کیا, ہم کیا کرتے ہیں. آپ کو میں گفتگو آگے بڑھانے سے پہلے یہ بات کہوں آپ کے سامنے کہ رسول اللہ کے خاندان نے اس غم اور تکلیف کے موقع پر بھی ایک لمحہ بھی شریعت کی خلاف ورزی نہیں کی. اس سلسلے میں کچھ باتیں آگے کرنے کی بجائے میں پہلے آپ کی توجہ اس طرف مائل کروں. سکینہ کے چہرے پہ تماچے پڑے, کان کٹ گیا, بیویوں کی چادریں چھین لی گئی, خیموں کو آگ لگا دی. حمید بن مسلم کہتا ہے کہ حضرت امام زین العابدین بیمار تھے کئی دن سے, اٹھنے کی طاقت نہیں تھی, ایک چمڑے کا گدا تھا
اس کے اوپر حضرت امام زین العابدین لیٹے ہوئے تھے، بیمار تھے، اٹھ نہیں سکتے تھے. ایک بدبخت آیا اور اس نے حضرت امام زین العابدین کے نیچے کا وہ گدا ایسے کھینچا کہ آپ زمین پر آ گیا. وہ گدا بھی لے کے بھاگ گئے، نیچے کا گدا بھی لے کر کے بھاگ گئے. یہ اقبال نے یوں ہی تھوڑی کہا ہے، غریب سادہ وہ رنگی ہے داستان حرم. داستان حرم اتنی آسان نہیں. پٹن والوں، یہ تمہاری زمین بھی خون سے رنگین ہے. تمہیں نظر آئے یا نہ آئے، میری اپنی معلومات کے مطابق اسلام کے لیے اس زمین پر جتنا خون بہا ہے، ہندوستان کی کسی زمین پر اتنا خون نہیں بہا. یہ زمین پر رہنے والوں، یہ شہیدوں کی زمین ہے، یہ کربلا والوں کے اصلی وارثوں کی زمین ہے. اس زمین پر اللہ کے دین کا مذاق مت اڑاؤ، ورنہ قبروں کے شہید اگر تمہیں قہر کی نظر سے دیکھ لیں گے، تم کہیں کے نہیں رہو گے. یہ جو تمہارے گھروں میں سیریلوں کی آواز ہے، یہ جو تمہارے گھروں میں گانوں کی آواز ہے، یہ جو تمہاری شادیوں میں ڈی جے کی آواز ہے، یہ جو تمہارے جوانوں کے ہاتھوں میں شراب کے پیالے ہیں، یہ جو تمہاری بستیوں میں جوئوں کے اڈے ہیں، یہ جو تمہارے گھروں میں تمہاری بیٹیاں بے پردہ آوارگی کی طرف جا رہی ہیں، آپ کیا سمجھتے ہو اللہ اکبر اس دین کو اپنے گھر تک پہنچانے کے لیے کئی لوگوں کے بچے یتیم ہوئے ہیں، کئی عورتوں کا سہاگ اجڑا ہے، کئی لوگوں کی جانیں گئی ہیں، تب کہیں جا کر کے اذان بلند ہوتی ہے. اذان یوں ہی بلند نہیں ہوتی، اذان مؤذن نہیں دیتا صرف، بلکہ یہ جو قربانیاں دی گئی ہیں اس کے صدقے میں اذان بلند ہوتی ہے. جس کو سن کر کے تم بستر پہ سوتے پڑے رہتے ہو، ان اذانوں کے پیچھے قربانیاں بہت ہیں، ورنہ یہ اذانیں تو کب کی چپ ہو گئی ہوتی. یہ اذانیں تو کب کی چپ ہو گئی ہوتی. مؤذنوں کو مار دیا جاتا، اذانیں چپ ہو جاتی. اذان مؤذن سے زندہ نہیں ہے، اذان شہیدوں کے لہو سے زندہ ہے. نماز کا تصور نمازیوں سے نہیں ہے، شہدا کے لہو سے. یہ سجدوں کا شبستہ آباد ہے. اللہ اکبر، اس قربانی کو محسوس کرو. جب کسی قوم نے اپنے بڑوں کی پرکھوں کی قربانیوں کو، اسلاف کی قربانیوں کو بھلا دیا، اس قوم سے عزت کے ساتھ جینے کا حق چھین لیا گیا. اہل بیت سے محبت، میں نے سنا ہے کہ اہل گجرات اہل بیت سے بڑی محبت کرتے ہیں، لیکن آپ سے پوچھتا ہوں کون سی محبت کرتے ہو یہ تو بتاؤ. اپنے جیسے کسی سے پیار ہو جائے تو قربانی دی جاتی ہے. وہ اہل بیت جن کے لیے رسول اللہ نے فرمایا کہ میری اہل بیت سے محبت کرو، ان کی تعظیم کرو، کیونکہ جس خمیر سے اللہ نے تمہارے نبی محمد عربی کو پیدا کیا ہے، اسی خمیر سے اللہ نے اہل بیت کو پیدا کیا. نبی کا اور اہل بیت کا خمیر ایک ہے. خمیر، خمیر سمجھتے ہو؟ روٹی ڈالی جاتی ہے تو اس کا آٹا جو ہوتا ہے وہ روٹی کا خمیر ہے. پاؤ بنتی ہے تو اس کا جو آٹا ہوتا ہے وہ پاؤ کا خمیر ہے. بلا تمثیل، آٹے سے روٹی بنی تو آٹا خمیر ہو گیا روٹی کا. اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ جس خمیر سے اللہ نے مجھ محمد کو پیدا کیا، اسی خمیر سے اللہ نے اہل بیت کو پیدا کیا. اور میرے امام اہل سنت اس کو یوں بیان کرتے ہیں، خون خیر الرسل سے ہے جن کا خمیر. خون خیر الرسل سے ہے جن کا خمیر، اس ریاض نجابت پہ لاکھوں سلام. جن کو خمیر گوندا گیا ہے رسول اللہ کے خون سے، اگر کسی میں زمزم ڈالا جائے تو وہ خمیر کتنا ادب والا ہو جاتا ہے، عزت والا ہو جاتا ہے. یہ زمزم کی بات نہیں ہے، خون مصطفیٰ کی بات. کجا زمزم،
جس کو اسماعیل کے قدم لگے اسے زمزم کہتے ہیں, اور جو رسول اللہ کی رگوں کا خون ہو اس مصطفیٰ جان رحمت خاتم النبیین کے خون سے جن کا خمیر پروان چڑھا ہو وہ اہل بیت رسول اللہ, رسول پاک کی اہل بیت ہے. تو عرض یہ کر رہا تھا, دھیان سے سنو کیا قربانی دی گئی ہے. بیویوں کی چادریں چھینی گئی, خیمے جلا دیے. اب تھوڑا آگے کو کھسکائیں, ایک بار درود شریف پڑھ لیں, والنٹیئر اب نہیں بولیں, بس اب یہ آخری مرتبہ آپ کھسکیں گے, اس کے بعد کوئی کچھ نہیں بولے گا. گفتگو سنیں آپ, تھوڑا سا کیا جائے, جگہ دیں. اللہ کا اعلان ہے کہ تم اپنے ایمان والے بھائیوں کو محفل میں جگہ دو, اللہ تمہیں جنت میں جگہ دے گا. آگے آ جائے, ایک بار بلند آواز سے ذرا درود شریف پڑھے, نبی پاک علیہ السلام پہ, ان کی اہل بیت پہ درود پڑھے, بلند آواز سے عاشقوں کی طرح پڑھے ایسے, اللہم صلی اللہ. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم والہ الکرام اجمعین, صلاۃ و سلام علیک یا جد الحسن والحسن. اب اگر آپ توجہ میری طرف کر لیں, کیونکہ میں ذکر اہل بیت کر رہا ہوں, یہ وہ ذکر ہے جس سے کھوٹی تقدیریں کھڑی ہو جاتی ہیں, سوئے ہوئے مقدر بیدار ہو جاتے ہیں, مشکلیں حل ہوتی ہے. اس لیے کہ غوث پاک کہتے ہیں جس نے مصیبت میں میرا نام لیا میں عبد القادر ضمانت دیتا ہوں کہ مصیبت میں جو میرا نام لے اللہ اس کی مصیبت دور کر دے. پوتے کے نام سے مصیبت دور ہوتی ہے تو دادا امام حسین کے نام سے مصیبتیں کیوں دور نہ ہو؟ وہ تو دادا ہے نا, وہ تو دادا ہیں غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے. تو ذرا بلند آواز سے درود شریف پڑھیں, بات آگے بڑھے. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم والہ الکرام اجمعین, صلاۃ و سلام علیک یا جد الحسن والحسین. چادریں بھی بیویوں کی چھین لی گئی, شہیدوں کے لاشوں پہ گھوڑے دوڑنے لگے, حتیٰ کہ ظالموں نے 6 مہینے کے معصوم پر بھی رحم نہ کیا, چھوٹے سے ننے شہزادے حضرت علی اصغر پر بھی رحم نہ کیا, ان کی لاش کی بھی بے حرمتی کی, اور سارے لاشوں کے سارے جسموں سے سروں کو الگ کر دیا. حمید بن مسلم کے حوالے سے مورخ لکھتا ہے کہ جب خیموں کو جلا دیا گیا, خیموں میں آگ لگا دی گئی, تو ساری بیویاں خیموں سے باہر نکال دی گئی. حمید کہتا ہے ایک چاند جیسے چہرے والی خاتون تھی جو آگ پر چل کر اندر خیمے میں جاتی اور باہر آتی. میں نے اس سے کہا اے بی بی کیا تجھے ڈر نہیں لگتا آگ سے کہ تو اندر جاتی اور باہر آتی ہے؟ اس نے رو کر کے کہا کیا کروں, میری جان تو اندر ہے, میری جان تو اندر ہے, مجھے کیسے آگ سے ڈر لگے. میں سمجھ نہیں پایا, تھوڑی دیر گزری تھی کہ میں نے دیکھا اس چمکتے چہرے والی خاتون نے اندر گئی اور ایک بے ہوش 13-14 سال کا لڑکا تھا اس کو اپنے کندھے پہ ڈال کر اٹھا کر کے لائے. وہ کون تھے؟ وہ حضرت سیدنا علی ابن حسین امام زین العابدین تھے. سیدہ زینب نے یہ کیا, اس کے بعد اللہ اکبر, مورخین نے بڑی طویل داستان لکھی ہے کہ سورج کو گہن لگا, ایک آندھی سرخ اٹھی اور دن کے وقت رات کی طرح تارے نظر آنے لگے. یہاں تک کہ علامہ جلال الدین سیوطی تاریخ خلفاء میں لکھتے ہیں کہ بیت المقدس میں جہاں پتھر ہٹایا جاتا وہاں سے تازہ خون نکلتا ہوا نظر آتا. امام عالی مقام کی شہادت کا اثر, لوگ کہتے ہیں شہادتیں بہت ہوئی اور شہادتوں کا ذکر اس طرح نہیں ہوتا, ہم کہتے ہیں ساری شہادتیں سراخوں پر. ہم نے کب کا شہادتیں نہیں لی, لیکن مجھے کوئی یہ تو بتائے کہ کوئی ضعیف روایت بھی کسی شہادت کے حوالے سے ہے کہ وہ شہادت ہوئی اور اس کے بعد شہادت کربلا میں ہو رہی ہے اور بیت المقدس میں خون نکل رہا ہے؟
ذرا یہ تو بتائیں امام سیوطی کی یہ روایت تاریخ خلفہ جیسی کتاب میں موجود ہے جس کو اہل سنت بڑے اعتبار کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، جہاں سے پتھر اٹھایا جاتا، یعنی کہ اللہ اللہ امام کی شہادت کا اثر بیت المقدس کی زمین پر بھی پڑا، اور زمین پر کیا پڑا، آسمانوں پر بھی پڑا۔ امام سیوطی کہتے ہیں کہ شفق کے ساتھ ایک خاص سرخی جو دیکھی جاتی ہے وہ امام کی شہادت سے پہلے نہیں تھی، وہ آج امام کی شہادت کے بعد نظر آتی ہے۔ اللہ اکبر، یعنی آج تک آسمان شام کے وقت شفق کے ساتھ جو سرخ ہوتا ہے، گویا کہ ہر روز وہ امام حسین کی یادگار تازہ کی جاتی ہے۔ تم یاد کرو یا نہ کرو، خدا نے کیسا انتظام کیا ہے کہ روزانہ مولا حسین پاک کی شہادت یاد دلائی جا رہی ہے۔ مطلب یہ ہے اس قربانی کو قدرت بھی یاد دلانا چاہتی ہے تاکہ تمہارے اندر احساس پیدا ہو، جرائم کرنے والوں، گناہ کرنے والوں، دین کو پیٹ کے پیچھے ڈالنے والوں، جمعہ کے دن بھی دو رکعت نمازیں پڑھ کے بھاگ جانے والوں، سروں پہ ٹوپیاں پہننے میں شرم کرنے والوں، کانوں میں ایئر فون لگا کر کے گانے اور غزلیں سننے والوں، بیویوں کو، بیٹیوں کو، ماں بہن کی گالیاں دینے والوں، دین کو پیٹ کے پیچھے ڈال رہے ہو، اللہ کو کیا منہ دکھاؤ گے، اس کے رسول کو کیا منہ دکھاؤ گے، نبی کی اہل بیت کو کیا منہ دکھاؤ گے؟ اللہ اکبر، جب یہ سب کچھ ہو رہا تھا اللہ اللہ، پھر تھوڑی دیر کے بعد سورج کا گہن بھی ہٹ گیا، حالات اپنے معمول پر آ گئے، پھر جو ہے وہ سورج نظر آنے لگا اور کربلا کی تپتی ہوئی ریت کی تمازت کو بڑھانے لگا۔ ایسے میں سورج ڈھلا، ڈھلنے کے بعد آپ سوچو تو صحیح، ایک میت ہوتی، ایک میت، ایک ماں کا بیٹا جاتا ہے، محلے کی ساری عورتیں کوئی کندھا پکڑ کر، کوئی پیر پکڑ کر، کوئی سر پہ ہاتھ رکھ کر اس ماں کو تسلی دیتے ہیں، بہن صبر کر، اللہ تجھے اجر دے گا۔ لیکن اللہ اکبر، دنیا میں ایک میت ہوتی ہے، اتنے لوگ تسلی دیتے ہیں، وہاں تو پورا کے پورا کنبہ کٹ گیا ہے، لاشوں پہ گھوڑے دوڑ رہے ہیں، کوئی تسلی دینے والا نہیں، کوئی تسلی دینے والا نہیں۔ شہادت تو ہو چکی ہے، اب خوف اس بات کا ہے کہ آنے والے لمحات ہمیں کیا دن دکھائیں گے، ہمیں کیا وقت دکھائیں گے۔ لیکن قربان جائے، مورخین نے یہاں تک لکھا ہے کہ جس وقت لاشوں پہ گھوڑے دوڑ رہے، خیمے جل چکے ہیں، بیویوں کے دوپٹے تک چھین لیے گئے ہیں، جب عصر کی نماز کا وقت جانے لگا تو سیدہ زینب پاک عزت فاطمہ الزہرا کی بیٹی نے اٹھ کر کے بیویوں سے کہا، بیویوں بہت رو چکی ہو اور ابھی تمہیں بہت رونا باقی ہے، رونا تمہارا ختم نہیں ہوا، بہت رو گی تم اس کے بعد، بہت رو چکی ہو، بہت رو گی۔ بی بی زینب کہتی ہے، اٹھو، آنسو پوچھو اور عصر کی نماز پڑھو، اس حالت میں بھی تم پہ نماز معاف نہیں ہے، بیٹے لٹ گئے، بھائی لٹ گئے، بھتیجے لٹ گئے، سہاگ لٹ گیا، ابھی بھی تم پہ نماز معاف نہیں، عصر کی نماز پڑھو، کیونکہ نانا کا فرمان ہے کہ جس نے عصر چھوڑ دیا اس کے اعمال اللہ ضائع کر دیتا ہے۔ مجھے ڈر لگتا ہے کہیں عصر تم نے چھوڑی تو تمہاری کربلا کی دی ہوئی قربانی ضائع نہ کر دی جائے۔ وہاں نماز عصر، عصر کی نماز اس حالت میں پڑھی گئی، کس حالت میں؟ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہی ہے گھر کے بیٹوں کو کچھ، اور کون سے بیٹے یار، تمہارے میرے نہیں، ہم شبیہ پیغمبر جن کی شکلیں رسول اللہ کی شکل کی، جن کی آواز سن کر حضور کی آواز کی یادیں تازہ ہو جائیں، ایسے شہزادے کچلے گئے، جوان جوان شہزادے کچلے گئے گھوڑے کے ٹاپوں سے۔ بی بی زینب کہتی، ابھی بھی تم نماز نہیں چھوڑ سکتے، نماز پڑھو، ابھی بھی تمہیں نماز پڑھنا ہے۔ لیکن یہ بات میں دکھ کے ساتھ کہتا ہوں، بہت دکھ ہے ہمیں، ہمیں بہت دکھ ہے، آپ ہمیں جو چاہے نام دے، ہمارے لیے تو مسائل یہی ہے، ہمارے لیے مسائل یہی ہے۔ امام شافعی کہتے ہیں کہ جب ہم صحابہ کی فضیلت پڑھنے لگے تو ہم لوگوں کو خارجی لگنے لگتے ہیں، جب اہل بیت کی فضیلت پڑھنے لگے
تم لوگوں کو رفضی لگنے لگتے ہیں. امام شافعی کہتے ہیں ان احمقوں کو کہہ دو صحابہ کی فضیلت بیان کرنے والا خارجی نہیں ہوتا اور اہل بیت کے فضائل پڑھنے والا رافضی نہیں ہوتا, بلکہ اہل بیت کا دشمن وہ ہے خارجی, وہ ہے جو اہل بیت کی گستاخی کرے. محبتوں سے فرقے نہیں بنتے, نفرتوں سے فرقے بنتے. فرقہ نفرتوں سے بنتا ہے. آپ ہمیں کس فرقے میں داخل کر رہے ہیں؟ تو میں بات حق کہنے لگا ہوں آپ کے سامنے, دھیان سے سننا. ہمیں دکھ ہے کہ اس مصیبت میں کھوڑوں کی تاپوں کے نیچے لاشیں کچلی جا رہی ہے پھر بھی نماز نہیں چھٹی, اور یہاں عاشورہ کے دن, عاشورہ کے دن مسجد ویران ہو رہی ہے. مسجدیں چھوڑ کر میری قوم مولا حسین کے نام کے جلوس نکال رہی ہے, اور جلوس پر مجھے اعتراض نہیں. ہم جلوس کے منکر نہیں ہیں, نہ میلاد کے جلوس کے منکر ہیں, نہ شہادت کے جلوس کے منکر ہیں, لیکن اس جلوس میں تم ناچو گے؟ آپ ناچو گے اس میں؟ حسینیوں تم ناچو گے؟ تمہارے اندر اتنی ہمت؟ حضرت علاؤلہ پنڈوی رحمت اللہ علیہ جو مقدوم اشرف جانگیر سمنانی کے پیر تھے, مائے محرم کی ان تاریخوں میں جس میں مولا کی شہادت ہوئی ہے, آپ کے آنسو نہیں تھمتے تھے, روتے رہتے تھے, خانقاہ میں بیٹھ کر رات دن روتے تھے. اٹھا کے دیکھو, اٹھا کے دیکھو مقدوم صاحب کے ملفوظات, وارث دیوا, وارث پاک زندگی اٹھا کر کے تھے. وارث پاک ان دنوں لوگوں سے ملتے نہیں تھے, روتے تھے کہ ہمارے اجداد شہید ہو گئے, روتے تھے. اور تم ناچ رہے ہو, وارث پاک کے ماننے والوں تم ناچ رہے ہو, مقدوم سمنا کے ماننے والوں تم ناچ رہے ہو, علاؤلہ پنڈوی کا نام لینے والوں تم ناچ رہے ہو. میں پوچھتا ہوں جس کے یہاں, جس مذہب میں بارات میں خوشی میں ناچنے کی اجازت نہیں ہے, وہ شہادت حسین پہ کیسے ناچ رہے ہیں؟ تم نے یہ جواز لایا کہاں سے ناچنے کا؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ شیطان نے تمہیں یزیدی بنا دیا؟ اس دن حسینی کیسے ناچ سکتا ہے؟ اس دن تو لوگوں کی کیفیت جدا ہوتی ہے. ناچنے کا تصور ہی مذہب اسلام میں نہیں ہے. کب تک جہالت کرو گے؟ اور سنو, میرا تو ایمان ہے کہ شہید زندہ ہے, اور میرا حسین تو سید الشہداء ہے, وہ شہیدوں کا سردار ہے, وہ اپنی قبر انور سے تمہیں بھی دیکھتے ہیں, ہمیں بھی دیکھتے ہیں. جب شہادت کے دن وہ تمہیں ناشتے دیکھتے ہوں گے تو ان کے دل پہ کیا گزرے, ان کے دلوں پہ کیا گزرے؟ اسی دن علی اکبر کا, اسی دن کے لیے علی اکبر کا لاشا اٹھایا تھا کہ تم علی اکبر کے لاشے اٹھانے کے دن ناچو گی. کیسے اٹھایا تھا لاش علی اکبر کا؟ ابن اساکر نے لکھا ہے کہ جب 18 سال کے علی اصغر میدان کربلا میں گئے تو ان کے سینے میں نیزہ ڈال دیا دشمنوں نے, جب نیچے گرے آواز لگائی میرے ابا میری مدد کرو, تو مولا حسین مدد کے لیے گئے تو علی اکبر نے کہا ابا جی میرے سینے میں بڑی تکلیف ہے, میرے سینے سے آپ یہ نیزہ نکال دے, میں اب بھی لڑ سکتا ہوں. 56 سال کی طاقت اکٹھا کی اس 56 سالہ عمر, 56 سال کی عمر میں آدمی کی طاقت, انسان ڈلنے لگتے ہیں, اور پھر وہ بھی اتنا نڈھال جو صبح سے لاشی اٹھا رہا ہو, جو صبح سے لاشی اٹھا رہا, اور وہ بھی حضرت عباس کی شہادت کے بعد. مورخوں نے یہاں تک لکھا, علامہ عبدالسلام رضوی رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ جب عباس شہید ہوئے تو امام حسین نے کمر پہ ہاتھ رکھ لی اور جھک گئے, کہنے لگے عباس تیرے جانے سے میری کمر ٹوٹ گئی. حضرت عباس کی شہادت کے بعد 18 سال کا جوان بیٹا کہتا ہے ابا میرے سینے سے ذرا یہ نیزہ نکال دے, میں ابھی بھی لڑ سکتا ہوں. آپ نے سر زمین پہ رکھا. یہ شہادت میں اصول برکت کے لیے پڑھ رہا ہوں, کوئی نئی بات نہیں, آپ نے سنا ہوگا. ابن اساکر کہتے ہیں جب نیزہ نکالا اس سینے سے تو نیزے کی انی پر حضرت امام علی اکبر کا دل نکل آیا. یہ قربانی کب یاد کرو گے؟ ناچو گے تم اس دن؟ ڈی جے بجاؤ گے؟ ڈھول پیٹو گے تم؟
منع کرنے والوں کو یزیدی کہو گے کیا کہو گے تم, خارجی کہو گے, نصبی کہو گے, حق بات کہنے والوں کو تم یہ سب بکتے ہو؟ تم نے کون سا حسینی جیسا کام کیا؟ میں چیلنج کرتا ہوں, تم نے شہادت کے دن ناچنا شروع کیا ہے نا, مجھے نبی کے گھر میں شادی کے دن آپ ایک دن کا ناچ بتا دے, میرا چیلنج ہے. جہالت کی وادیوں سے نکلو, اہل سنت کے مسلک کو بدنام مت کرو. وہابی دیوبندی باطل فرقے, ان کی محنتوں سے جو بدعقیدہ نہیں ہوتا وہ تمہارے کرتوت سے بدعقیدہ ہوتا ہے. وہ بتاتے دیکھو یہ سنیت ہے, یہ سنیت ہے, یہ ناچنا سنیت ہے, شہادت کے دن ڈھول پیٹنا سنیت ہے. کہاں سے ثابت کرو گے یہ سنیت؟ امام حسین کو سر سجدے میں کٹائے اور تم اس دن ناچو؟ میری بات بری لگے گی آپ کو لیکن حق ہے. عورتوں سے بھی کہتا ہوں, جو نکلتی ہو نا بن سنوار کر عاشورہ کے دن, جس دن زینب کی چادر لوٹی اس دن تو میک اپ کر کے باہر نکل, یہی تیری حسینیت ہے. جس دن سکینہ کے چہرے پہ تماچے مارے گئے اس دن لالی پاؤڈر کر کے بے پردہ تم نکلو مردوں کے دھکے کھانے کے لیے, تمہاری حسینیت ہے. کیا منہ دکھاؤ گے اللہ کو, کیا منہ دکھاؤ گے, کیا جواب دو گے؟ اور اگر اتنا ہی شوق ہے عورتوں کو سج دھج کے نکلنے کا, لالی پاؤڈر کر کے نکلنے کا عاشورہ کے دن اتنا ہی شوق ہے, تو میں کہتا ہوں علی اکبر کی شہادت کے دن کیوں نکلتی ہے؟ ذرا تیرے گھر میں تیرا جوان بیٹا مرے اس دن صرف تو اپنے چہرے پہ پاؤڈر مل کے بتا دے, تیرے بیٹے کی لاش اور جنازہ اٹھنے کے دن تیرے ہوش ٹھکانے نہیں رہتے. اور نبی کے شہزادوں کی لاشیں گھوڑے تلے کچلی گئی ہے اور تم شادیوں جیسا سما کر رہے ہو, شادیوں جیسے حالات پیدا کر رہے ہو, مسجدوں کو ویران کیا. دیکھو انہوں نے شریعت کا کتنا خیال کیا, شریعت مقدم ہے, شریعت کے لیے جان دی. مولا حسین کے سامنے ایک طرف دین تھا, دوسری طرف جوان بیٹا. مولا حسین نے دین پر بیٹا قربان کر کے بتا دیا دین کی اہمیت کیا. ایک طرف دین تھا, دوسری طرف 6 مہینے کا بیٹا وہ بھی قربان کیا, بھتیجے قربان کیے, اپنی جان قربان کی, بتایا اللہ کا دین کتنا قیمتی ہے. مجھے ایک واقعہ یہاں یاد آتا ہے, شریعت کی کتنی پاسداری کی ان لوگوں نے, شریعت کا کتنا خیال کیا ان لوگوں نے. دن گزرا, شام ہوئی, گویا کہ سورج نے شرم و حیا سے اپنا چہرہ چھپا لیا اور 10ویں محرم 61 ہجری کا سورج ہمیشہ کے لیے غروب ہو گیا. جب غروب ہوا تو شام آئی, شام اس کربلا کی شام کو تاریخ میں شام غریبہ کے نام سے جانا جاتا ہے. لکھنے والے مورخین نے لکھا ہے کہ سیدہ زینب نے سوچا, لاشیں تو کٹ گئی, گھوڑے تو دوڑ گئے, رات میں کہیں مزید بے حرمتی نہ کریں, تو سیدہ نے کوئی ڈنڈا وغیرہ کوئی ہتھیار ڈھونڈنا شروع کیا تاکہ لاش پہ پیرا دوں. جلے ہوئے خیمے سے ایک کنات کا ٹکڑا, جو خیمہ ہوتا ہے اس کو کنات کہتے ہیں, کنات کا ٹکڑا اپنے سر پہ رکھا تاکہ بال چھپا لیں, اور ریت میں جو ہے وہ کچھ ڈھونڈا کہ کچھ مل جائے تو لاشوں کا پیرا دے. کچھ نہیں ملا, علی کی بیٹی کے ہاتھ میں ٹوٹا ہوا خنجر آیا. ٹوٹا خنجر لے کر اب علی کی بیٹی پہرا دینے لگی لاشوں پر. زینب کی ہمت کو کیا نام دیا جائے, عورت تو چوہے کی موت دیکھ کر بھی دن بھر کھانا نہیں کھاتی, لیکن یہ سیدہ زینب علی کی بیٹی کی ہمت ہے, سیدہ بی بی زہرا کی بیٹی کی ہمت ہے. بڑا عظیم کارنامہ یہ. زینب کا معنی ہوتا ہے یونک, سب سے ہٹ کر. مولا علی نے جب زینب سیدہ پیدا ہوئی تو حضور سے پوچھا, حضور نام کیا رکھوں؟ تو کہا یہ زینب. سیدہ زینب وہ ہے جس نے صرف 5 سال کی عمر میں قرآن حفظ کیا. 5 سال کی عمر میں وہ حافظ قرآن ہوئی تھی, اور کوفہ میں سب سے پہلے قرآن کی تفسیر کسی نے شروع کی ہے عورتوں میں, تو وہ بی بی سیدہ زینب ہے. آج کی بیٹیوں کو تو فرصت نہیں ہے سیریلوں سے, آج کی بیٹیوں سے کیا کہیں,
سب بیٹیاں ایسی نہیں ہیں لیکن دل کا درد کس سے کہیں؟ آپ سے ہمیں محبت ہے، آپ کو ہم سے محبت، آپ سے نہ کہیں کس سے کہیں دل کا درد، کہاں لے جائیں دل کا درد؟ اب تو بیٹیوں کا حال یہ ہو گیا ہے کہ وہ نوجوان لڑکوں سے راتوں میں چھپ چھپ کر باتیں کرتے، فون پر زنا کے پلان بنتے ہیں۔ کہہ دو قوم کی بیٹیوں سے کہ بیٹی زنا کے پلان کے لیے نہیں ہے، بیٹی اگر زینب ہے تو ایسی بیٹی پر ہمیں ناز ہے۔ اور وہ بیٹیاں جو کردار سیدہ زینب سے ہٹ جائے پھر وہ اسلام کی بیٹیاں نہیں رہ جاتی، پھر وہ مذہب و مسلک کی بیٹیاں نہیں رہ جاتی، پھر وہ بیٹیاں جہنم کا ایندھن بن جاتی ہے، جہنم کی آگ کی حقدار بن جاتی ہے۔ قوم کی بیٹیوں سے کہو کہ تم فون پر اجنبی لڑکوں سے بات کرنے کے لیے نہیں ہو بلکہ تم مذہب و مسلک کی پہرے دار بننے کے لیے ہو۔ ایک عورت بن کر، ایک عورت ہو کر زینب نے کیا کردار ادا کیا ہے، کیا انداز ادا کیا ہے، اور بتایا کہ عورت صرف گھر میں برتن جھاڑو کرنے والی کا نام نہیں ہے بلکہ اگر عورت ہے سیدہ زینب تو حسین کے بعد حسین کا کردار ادا کر رہی ہے، عباس کے بعد حضرت عباس کا کردار ادا کر رہی ہے، بلکہ اللہ اکبر سیدہ فاطمہ کے بعد سیدہ فاطمہ کا کردار بھی ادا کر رہی ہے، مولا علی کے بعد کردار علی بھی ادا کر رہی ہے، کبھی خطبہ دے کر کردار علی ادا کرتی ہے، کبھی حسین پاک کے آنسو پوچھ کر سیدہ فاطمہ کا کردار ادا کرتی ہے، کبھی خیمے میں آ کے حضرت زین العابدین کو کندھے پہ اٹھا کے عباس کا کردار ادا کرتی ہے، اور لاشوں پہ پہرا دے کر یا پھر اس قافلے کی سالار بن کے قیادت کر کے امام حسین کا کردار ادا کرتی ہے۔ ایک عورت نے کس قدر لوگوں کو ورطۂ حیرت میں ڈال دیا ہے کہ عورت صرف گھر کی کہ کھانا پکانے والی باورچن کا نام نہیں، اگر عورت ہمت کر لے، کون کہتا ہے اسلام میں عورت کو اسلام دوسرا درجہ دیتا ہے، کوئی زینب کو دیکھ لیتا تو شاید یہ تانا نہ دیتا، کوئی زینب کو دیکھ لیتا تو یہ تانا نہ دیتا۔ ہمارے لیے مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے اپنے بزرگوں ہی کی شخصیت کو پیش لے لیا۔ سیدہ زینب ٹوٹا کھنجر لے کر، لیکن ابھی اندھیرے میں یزیدی ادھر اونٹ کاٹ کے کھانے بنانے مصروف، خوشیاں بنانے میں مصروف کہ ہم نے بہت بڑا تیر مار لیا، بہت بڑا کام کر لیا، نبی کے خاندان کو لوٹ لیا، سب چھین لیا ہم نے، لاشوں پہ گھوڑے بھی دوڑا دیے ہم نے، بہت خوش تھے وہ، جیسے آج کل کچھ لوگ ناچ رہے ہیں۔ میں کہتا ہوں کوئی بھی عاشق اہل بیت جان بوجھ کے نہیں ناچتا، جہالت ان کو نچوا رہی ہے، اللہ کرے کہ یہ بات معلوم ہونے کے بعد کبھی کوئی سنی ناچنے کی ہمت نہیں کرے، انشاءاللہ کبھی کوئی سنی ڈھول بجانے کی ہمت نہیں کرے گا۔ بھائیو جن کی شہادیوں میں ڈھول نہیں بجے ان کی شہادت پہ ڈھول کیسے بجے؟ کسی شخص نے مجھ سے کہا کہ آپ بڑے مخالف ہیں ڈھول کے، میں نے کہا میں نہیں ہوں، میرا مذہب ہے، میں مجبور ہوں، مجھے حق کہنا ہے کیونکہ مجھے اللہ کو منہ دکھانا ہے، ہم تو حق کہیں۔ کہا نہیں وہ اعلان کے لیے ڈھول بج رہے تھے، میں نے کہا قسم قرآن سر پہ رکھ کے قسم کھا کے بتا اس دن ڈھول کس نے بجوائے تھے، اعلان کے طور پر ہی صحیح کس نے بجوائے تھے، مجھے بتا کس نے؟ اٹھا تاریخ، کوئی ضعیف تھا ضعیف خفیف تھا خفیف قول بھی نہیں بتا سکتے کہ مولا حسین کے یار وہاں تو آنسو نہیں تھم رہے تھے، بلکہ صرف وہی آنسو نہیں تھمے، امام زین العابدین تو اس کے بعد بھی ساری زندگی روتے تھے۔ کہتے ہیں دنیا میں چند نفوس لوگ، چند لوگ ایسے جو بہت روئے، حضرت آدم زمین پہ آنے کے بعد بہت روئے، کم و بیش 200 سال تک روئے، حضرت یعقوب علیہ السلام نصف صدی تک روئے حضرت یوسف علیہ السلام کے کھو جانے کے بعد، حضرت یحییٰ علیہ السلام اللہ کے خوف سے بہت روئے، امام زین العابدین واقعہ کربلا کے بعد بہت روئے، سیدہ فاطمہ رسول اللہ کے وصال کے بعد بہت روئی، یہاں تک کہ دنیا سے رخصت ہو، 6 مہینے تک آنکھوں سے آنسو نہیں تھمے تھے سیدہ فاطمہ، یہاں تک کا ان 6 مہینے میں ایک بار کے علاوہ سیدہ کبھی نہیں مسکرائی، 6 مہینے میں
ربیع الاول سے لے کر ماہ رمضان کی تیسری شب تک 6 مہینے ہوتے ہیں. ان 6 مہینے میں سیدہ فاطمہ صرف ایک بار مسکرائی, کبھی نہیں مسکرائی, صرف روتی تھی. ایک بار حضرت ابو ہریرہ حاضر ہوئے تو کہنے لگی, ابو ہریرہ کس منہ سے تم نے رسول اللہ کی مزار پہ مٹی ڈالی تھی, تم نے کس طرح حضور کے مزار پہ مٹی ڈالی تھی اور کیوں مسکرائی تھی پتہ ہے؟ اتنے غم کا پہاڑ ٹوٹا تھا. کہتی ہے حضرت فاطمہ الزہرا کے اشعار لکھے ہیں سیرت نگاروں نے, کہتی ہے کہ جو غم مجھ پر ٹوٹا ہے میرے ابا کے جانے کے بعد, اگر وہ غم پہاڑوں پہ ڈال دیا جاتا تو پہاڑ پگھل جاتے. پوچھتی تھی کہ تم نے کیسے مٹی ڈالی میرے بابا کے مزار پہ, اتنی غمگین تھی لیکن ایک بار مسکرائی. اور کب مسکرائی میں اگر بات آ گئی تو بتانا چاہتا. اتنی غمگین خاتون 6 مہینے میں ایک بار مسکرائی ہو, جو شوہر کو دیکھ کر نہ مسکرائی وہ مسکرائی ہوگی تو اس کا مطلب کتنی بڑی بات پہ وہ مسکرائی ہوگی, ہے نا؟ کتنی بڑی بات پہ وہ مسکرائی ہوگی. کیوں مسکرائی تھی؟ تو سیرت نگاروں نے لکھا ہے, ایک دن بی بی زہرا سر جھکا کے بیٹھی, حضرت اسما بنت امیس جو حضرت ابو بکر صدیق کی بیوی تھی اس وقت, ان کے نکاح میں تھی, وہ آئی, کہنے لگی بی بی میں آپ کو بہت فکر مند دیکھ رہی ہوں. روتی تو ہمیشہ ہی ہے لیکن آج کچھ فکر مند بھی ہے. سیدہ نے کہا ہاں, ابا نے جو وقت بتایا تھا دنیا سے کوچ کرنے کا وہ وقت آ چکا ہے, اب میں دنیا میں نہیں رہوں گی, اب میرا وقت آ گیا, میں دنیا سے جانے والی ہوں. تو کہا پھر؟ کا فکر اس بات کی ہے کہ مدینے میں جو جنازہ اٹھتا ہے وہ کھٹیا پہ لاشا ڈال دیا جاتا ہے اور قبرستان لے جایا جاتا ہے. مجھے فکر اس بات کی ہے کہ جیتے جی لوگوں نے میری چادر کو بھی نہیں دیکھا, انتقال کے بعد میری چادر پر لوگوں کی نظر پڑے گی. فکر اس بات کی. نبی کے گھرانے کی فکر کیا ہے؟ اہل بیت اطہار کی فکر کیا ہے؟ نبی پاک کی بیٹی کی فکر کیا ہے کہ جیتے جی چادر کسی نے نہیں دیکھا, بعد وصال میری چادر پر کسی مرد کی نظر پڑ جائے. فکر مند ہوں کہ مدینہ منورہ میں رواج یہ ہے کہ وہ کھٹیا پہ ڈال کے لاشا لے جاتے ہیں, مرد اور عورتوں کے لاشے ایسے ہی جاتے ہیں, میں جب جاؤں گی کیسے جاؤں گی؟ فکر یہ ہے. حضرت اسماء بنت امیس حضرت ابو بکر صدیق کی بیوی نے کہا, بی بی جب میں حبشہ گئی تھی, چونکہ یہ حضرت ابو بکر صدیق کے نکاح میں آنے سے پہلے, یہ حضرت جعفر تیار کے نکاح میں تھی اور حضرت جعفر حبشہ گئے تھے تو یہ بھی حبشہ گئی تھی, تو فرماتی ہے کہ میں حبشہ گئی تھی تو میں نے ملک حبشہ میں میت جاتے ہوئے دیکھا کہ ایسے کھاٹ پہ نہیں لے جاتے جیسے عرب میں لے جاتے, یعنی مدینہ منورہ میں لے جاتے, ایسے نہیں لے جاتے بلکہ وہاں ایک ڈولی ہوتی ہے اور اس ڈولی میں جنازہ رکھ کر لے جاتے ہیں, اس ڈولی میں جنازہ رکھ کر لے جاتے ہیں تو اس میں میت نظر نہیں آتی. اگر آپ کہیں تو میں مزدوروں کی مدد سے وہ جنازہ بنوا سکتی ہوں, وہ ڈولی آپ کے لیے بنوا سکتی ہوں. اب میں آپ سے پوچھتا ہوں یہاں خاص بات, جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ فاطمۃ الزہرا ساری زندگی رسول اللہ کے وصال کے بعد ابو بکر سے ناراض ہوئی, میں ان سے پوچھتا ہوں کہ اگر ابو بکر صدیق سے ناراض تھی تو ان کی بیوی سے آنا جانے کا معاملہ کیسا تھا؟ اللہ اکبر. بلکہ یہ بات بھی کہہ دوں اور حق ہے یہ, تاکہ باطل کے منہ کو تالے لگے, سیدہ فاطمہ وہ ہے کہ جس کے نکاح کے لیے بھی سب سے پہلے جس گھر سے انتظام ہوا ہے وہ ابو بکر صدیق کا گھر ہے, اور فاطمہ کا جنازہ بھی اگر آیا ہے تو ابو بکر صدیق کے گھر سے آیا ہے. بڑے فتنوں کا دور آ گیا. آج لوگ اہل بیت کا نام لے کر صحابہ کو گالیاں دے رہے ہیں. فاطمۃ الزہرا کے گھر میں کسی کو آنے کی جب اجازت نہیں تھی تو صدیق اکبر کی بیوی آتی تھی,
حضرت اسماء بنت سیدہ فاطمہ جب بیمار تھی آخری وقت میں مرض وصال میں کوئی عورت ان کے پاس نہیں تھی حضرت اسماء کے علاوہ صدیق اکبر نے بھیجا تھا اسماء جاؤ تم حضرت اسماء خدمت میں رہتی تھی بلکہ سیدہ کا وصال حضرت اسماء کے سامنے ہوا ہے اور جن تاریخ کی کتابوں میں احادیث کی کتابوں میں سیدہ فاطمہ کو غسل دینے کی روایت ملتی ہے ایک تو وہ روایت ہے امام عبد الرؤف مناوی والی روایت کہ سیدہ نے کہا کہ میں نے غسل کر لیا ہے اب مجھے غسل نہ دیا جائے امام عبد الرؤف مناوی نے لکھا ہے لیکن ایک روایت یہ بھی ہے کہ سیدہ کو غسل دیا گیا بعد وصال تو جس نے غسل دیا ہے وہ بھی ابو بکر صدیق کی بیوی حضرت اسماء بنت امیس ہے آپ کیا کہتے ہیں لوگوں کی باتوں پر منع آئے اور بچے صحابہ کی گستاخیوں سے صحابہ کی بے ادبی سے بچیں یاد رکھنا جتنی محبتوں کا اظہار حضرات صحابہ نے کیا اتنا کسی نے کہ میں اپنے عنوان سے ہٹ نہ جاؤں عنوان کی طرف آتے ہیں تو صدیق اکبر کی بیوی حضرت اسماء بنت امیس نے ایک بات آپ سے ضرور پوچھوں گا آپ یہ کہہ سکیں گے مجھے کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں پہلے وہ جعفر کی بیوی تھی یعنی حضرت فاطمۃ الزہرا کی گویا کہ وہ چچی لگتی تھی حضرت اسماء اس لیے اس محبت میں آتی جاتی تھی آپ سے پوچھتا ہوں کہ وہ ہمارے گھر کی بیویوں کی طرح تو نہ تھی نا کہ اجازت کے بغیر کہیں چلی جائے اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا کہ عورت شوہر کی اجازت کے بغیر جب گھر سے باہر نکلتی ہے جب تک لوٹ نہیں جاتی اس پہ اللہ کی لعنت برستی ہے تو صدیق اکبر کی بیوی حضرت اسماء صدیق اکبر کی اجازت کے بغیر نکلتی تھی گھر سے باہر آپ مجھے بتائیں صدیق اکبر نے اجازت دی تبھی تو نکلی اس سے پتا چلا کہ صدیقی گھر سے اور مولا علی کے گھر تک کتنی محبتوں کے رشتے تھے کتنے پیار کے رشتے تھے کتنے الفت کے رشتے تھے کہ سیدہ بی بی زہرا کے لیے اسماء بنت امیس نے جنازہ تیار کیا اور ایک بات یہ بھی کہوں عورتیں کمانے تو نہیں جاتی عورتیں جو خرچہ کرتی ہے وہ تو شوہر کی آمدنی سے خرچہ کرتی ہے تو اسماء بنت امیس نے جو جنازہ بنایا تھا وہ کس کے پیسے سے بنایا ہوگا شوہری کے پیسے سے تو بنایا ہوگا اللہ اکبر اسماء بنت امیس جب وہ ڈولی تیار کر کے جنازہ لے کر سیدہ کے سامنے آئی جنازہ رکھا کہا بی بی دیکھو میں نے آپ کے لیے جنازہ بنایا دیکھ کے مسکرا پڑی فکر دور ہو گئی لوگ جنازہ دیکھ کر لوگوں کی مسکراہٹیں ختم ہو جاتی ہے بی بی زہرا کو اپنی حیا سے کتنا پیار تھا کہ 6 مہینے میں کبھی نہیں مسکرائی لیکن اپنا جنازہ دیکھ کر مسکرائی کہ اللہ نے میری حیا کا انتظام کر دیا حیا کے تحفظ کا انتظام کر دیا اللہ اکبر میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں تو عرض یہ کر رہا تھا کہ خاندان نبوت نے ایک لمحہ بھی شریعت کے خلاف اپنی زندگی کو کبھی نہیں گزارا بات کر رہا تھا ٹوٹا خنجر لے کر سیدہ زینب کبرا سلام اللہ علیہا لاشوں پہ پیرا دیتی ہے ایسی حالت میں سیدہ زینب نے کیا دیکھا کہ لاشوں پہ پیرا دیتے ہوئے اندھیرے میں ایک کوئی اندھیرے میں آتا ہوا نظر آیا سیدہ زینب نے ٹوٹا خنجر اس کی طرف تان دیا اور گرجدار لہجے میں کہا خبردار اب آگے نہیں بڑھنا ہمارے پاس بچہ کیا ہے ہمارے پاس رہا کیا ہے سب تو تم نے چھین لیا بچوں کا جھولا تک چھینا تم نے بیمار کا بستر تک لوٹ لے گئے تم رئیس کی چادریں تک لوٹ لے گئے اب کیا لوٹنے آئے ہو چلو جاؤ یہاں سے ورنہ اب علی کی بیٹی تمہیں قتل کر دے گی چلے جاؤ ورنہ زینب کا خنجر تمہیں قتل کر دے گا آنے والے نے آواز لگائی بی بی میں مرد نہیں عورت اور حور کی بیوی ہوں میں نے عمر بن سعد پلید سے کہا عمر بن سعد پلید سے کہا کہ 4 دن گزر گئے ہیں 5ویں شب شروع ہو رہی ہے ایک کام کرو تم انہیں قیدی بنا کر یزید کے دربار میں لے جاؤ گے تھوڑا سا پانی تو پلاؤ انہیں ورنہ وہ تو انتقال کر جائیں گے مر جائیں گے پیاس کے پانی کے بغیر تو کہاں زندہ رہیں گے 5ویں صبح طلوع ہونے کے قریب ہے اب پانی پلا دو تھوڑا سا تو انہوں نے مجھے پانی دیا ہے میں پانی لے کر آئی ہوں بی بی ٹھنڈا پانی لے کر آئی ہوں پی لو سیدہ زینب نے ٹھنڈے پانی کا نام سنا
پھوٹ پھوٹ کے رونے لگے. کہنے لگی حور کی بیوی یہ پانی لے جا ہمیں قبول نہیں ہے, لے جا. جب میرا علی اکبر تڑپ رہا تھا پانی کے لیے تب تو نے پانی نہیں لائی, میرے قاسم نے پیر رگڑتے ہوئے جان دے دی پیاس کی شدت میں تب تو یہ پانی نہیں لائی, میرا معصوم 6 مہینے کا علی اصغر پیاسا دنیا سے گیا تب تو یہ پانی نہیں لائی, لے جا تو پانی, ہم پانی نہیں پیئیں گے. اس نے کہا بی بی اگر آپ پانی میرا قبول نہیں کرے گی وہ مذاق اڑائیں گے, آپ کو آپ کی امی سیدہ فاطمہ کا واسطہ, میرا پانی قبول کر لیں. ماں کا نام سنا, پانی قبول کیا, حور کی بیوی کو ساتھ لیا اور جہاں بیویاں کھلے آسمان کے نیچے بیٹھی تھی وہاں تشریف لائیں اور آئی تو پانی کٹورے میں نکالا اور پانی نکال کر سیدہ سکینہ جو بے ہوش پڑی تھی ان کے چہرے پہ پانی کے چھیٹے دیے. سیدہ سکینہ 7 سال کی شہزادی ہوش میں آئی, سیدہ بی بی زینب نے کہا لو بیٹی پانی پیو. جیسی کہا نا لو بیٹی پانی پیو, سکینہ نے پہلا سوال کیا پھوپھی امی کیا میرے چچا عباس فرات سے واپس آ گئے؟ ساری بیویاں رو پڑی. زینب نے کہا نہیں بیٹا, تیرا چچا وہاں گیا ہے کہ اب وہ کبھی واپس نہیں آئے گا, اب کبھی واپس نہیں آئے گا بیٹا. عباس نے دنیا سے جاتے جاتے کہا تھا, جب مولا حسین نے کہا تھا عباس آخری کوئی خواہش ہے تو بیان کرو, تو عباس نے کہا تھا آقا میرا لاشا جہاں پڑا ہے وہیں پڑے رہنے دینا, خیمے میں مت لے جانا ورنہ سکینہ کی آس ٹوٹ جائے گی, سکینہ کی آس ٹوٹ جائے گی, کم از کم انتظار میں رہے گی تو پیاس کا کچھ اثر کم رہے گا, مجھے مت لے جانا میں سکینہ کو منہ کیا دکھاؤں گا. سکینہ نے کہا پھوپھی امی میرا چچا عباس واپس آ گیا فرات سے. بیویاں رو پڑی, نہیں بیٹے حور کی بیوی پانی لائی ہے لو پی لو. تو پھر سکینہ نے دوسرا سوال کیا پھوپھی امی حور کی بیوی پانی لائی تو تم لوگوں نے پی لیا؟ اب سیدہ زینب سنو کیا انداز ہے, شریعت کی پاسداری دیکھیں, انداز اسلام پر عمل کرنے کا انداز دیکھیں, کیسا اسلام اور دین پہ عمل کرنے کا انداز ہے. سیدہ زینب نے کہا نہیں بیٹے حور کی بیوی پانی تو لائی ہے مگر ہم نے پانی نہیں پیا, اس کی وجہ یہ ہے کہ نانا کی سنت ہے کہ جب کھانے پینے کی چیزیں آئے تو پہلے چھوٹوں کو کھلاؤ پلاؤ بعد میں بڑے پیئے. بیٹے ہم نانا کی سنت کیسے چھوڑ سکتے ہیں, اس لیے پورے قافلے میں تم چھوٹی ہو ہم نے تمہیں پانی دیا ہے. سکینہ اللہ اکبر اتنے دن کی پیاسی تھی, اٹھا نہیں جا رہا تھا, تھوڑی دیر پہلے بے ہوش پڑی تھی اور جب ہوش آیا اور ہاتھ میں پانی کا پیالہ لیا یہ سنا کہ نانا کی سنت ہے کہ پہلے چھوٹوں کو کھلاؤ پلاؤ پھر بڑے کھائیں پیئیں, تو اٹھنے کی کوشش کیا اور پوری طاقت اکٹھا کر کے اٹھی اور جہاں کٹی پٹی لاشیں پڑی ہوئی تھی اندھیرے میں ادھر دوڑنے کی کوشش کیا. سیدہ زینب نے سینے سے چمٹا کر کہا بیٹی ادھر کہاں جا رہی ہو, وہاں تو کٹی پٹی لاشیں پڑی ہوئی ہے. سکینہ نے بڑی سادگی سے جواب دیا پھوپھی امی ابھی تو آپ نے کہا کہ نانا کی سنت ہے کھانے پینے کی چیز آئے تو پہلے چھوٹوں کو کھلاؤ پلاؤ پھر بڑے کھائیں پیئیں, پھوپھی جب تم نانا کی سنت کے خلاف عمل نہیں کر سکتی تو میں سنت کے خلاف کیسے پانی پی لوں؟ آپ بھول گئی ہو کہ پورے قافلے میں سب سے چھوٹی سکینہ ہے, پورے قافلے میں سب سے چھوٹی سکینہ نہیں ہے, سب سے چھوٹا میرا بھیا علی اصغر ہے. پھوپھی پہلے میں اصغر کو پانی پلاؤں گی اس کے بعد میں پانی پیوں گی. بیویاں رو پڑی, سیدہ زینب سیدہ سکینہ کو سینے سے لگا کے کہتی ہے بیٹی علی اصغر کو حور کی بیوی کے لائے ہوئے پانی کی ضرورت نہیں ہے, تیرا اصغر تو ساقی کوثر کے ہاتھوں سے سیراب ہو چکا ہے. آپ سے پوچھتا ہوں اس مصیبت کے وقت ذرا غور کرنا, کربلا یہ نہیں ہے جو ہم نے سمجھ رکھا ہے صرف داستان, کربلا پیغام ہے, کربلا قانون ہے, کربلا ضابطہ حیات ہے, کربلا باطل کے آنکھوں میں آنکھ ڈال کر کے بات کرنے کا حوصلہ دیتا ہے, کربلا شریعت کو تحفظ دیتا ہے,
کربلا سنت پہ عمل کا جذبہ دیتا ہے. سوچو سوچو غور کرو, جب تم اور ہم مئی کے مہینے میں 14-15-16 گھنٹے کا روزہ رکھتے ہیں تو شربت اور پانی کو دیکھ کر 14 گھنٹے کے پیاسے روزدار کے ہاتھ سے تسبیح چھوٹ جاتی ہے. مؤذن کب اذان پڑے گا, کب میں پانی پیوں گا ٹھنڈا؟ بڑی سے بڑی اچھی سے اچھی نعمت رکھی ہے, کسی پہ توجہ نہیں ہے, توجہ ٹھنڈے پانی پر ہے کیونکہ تم نے 14 گھنٹے سے ٹھنڈا پانی نہیں پیا ہے. بتاؤ ایسا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے؟ کبھی کبھی لوگ کہتے ہیں مؤذن اذان پڑھنا بھول تو نہیں گیا, دیر ہو رہی ہے, جلدی سے اذان پڑھے تو ٹھنڈا پانی پیے. سوچو 14 گھنٹے کی پیاس میں اپنا حال یہ ہوتا ہے, لیکن اللہ اکبر وہاں 4 دن گزر گئے تھے, 5ویں شب آ گئی تھی اور 5واں دن بھی آنے والا تھا, لیکن اللہ اکبر کربلا والے وہ سنت جو واجب کے درجے میں نہیں ہے, وہ سنت جو تاکیدی سنت نہیں ہے, اس سنت پر بھی کیسے عمل کر رہے ہیں کہ پہلے چھوٹوں کو کھلاؤ پلاؤ پھر تم کھانا پینا, یعنی 4 دن کی پیاس بھی ان کو اس مختصر سی بظاہر حضور کی کوئی سنت چھوٹی نہیں ہے, صرف سمجھانے کے لیے, اس چھوٹی سی غیر تاکیدی سنت پر بھی اتنی سختی سے عمل کر رہے ہیں. اور آج ہمارے ہاتھوں میں تو فرائض کا دامن بھی نہیں ہے. امام حسین نے اپنی قوم کو خطبہ دیتے ہوئے جو خطبہ پڑھا تھا اس کے صرف 2 جملے پڑھتا ہوں اور اپنی گفتگو مکمل کرتا ہوں, اس لیے کہ اصل خطاب تو آپ نے انشاءاللہ قائد محترم حضور امیر سنی دعوت اسلامی کا فکر انگیز خطاب سننا ہے اور وہی اصل خطاب کریں گے. میں تو ان کے آنے تک صرف آپ کے درمیان آ گیا آپ کی خدمت کے لیے, ذکر اہل بیت کے لیے, تاکہ اس کے صدقے اللہ تمہارا میرا میری نسلوں کا مقدر سنوار دے, اسی نیت سے آیا. آپ غور کریں سنیوں, امام حسین نے جو پورا خطبہ پڑھا ہے وہ پورا خطبہ نہیں, اس کے صرف 2 جملے پڑھنا چاہتا ہوں. امام حسین نے خطبہ پڑھا تھا, لوگوں میں دیکھ رہا ہوں, امام حسین کے خطبے کا پہلا جملہ سنو, فرماتے ہیں میں دیکھ رہا ہوں کہ تم میرے نانا کی سنت کو مٹا کر تم بدعتوں کو رواج دے رہے ہو, تم بدعتیں پیدا کر رہے ہو میرے نانا کی سنت کو مٹا کر. فرماتے ہیں سنو میں بھی سنت پر, قرآن و سنت پر عمل کرنے والا ہوں, کہ میں بھی قرآن و سنت پر عمل کرنے والا ہوں اور میرا پورا خاندان, میرے گھر والے بھی قرآن و سنت پر عمل کرنے والے ہیں. آپ نے دیکھ لیا کیسے عمل کرنے والے ہیں. 7 سال کی بچی کا عمل بھی آپ نے دیکھا. امام حسین نے اپنے خطبے میں کربلا سے پہلے جمعہ کا خطبہ دیتے ہوئے کہا تھا کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ سنتیں مٹا کر تم بدعتوں کو رواج دے رہے ہو. بدعت اس کو کہتے ہیں جو نبی کی سنت کی مخالفت میں نکالی جائے, اس کو بدعت کہتے ہیں. فرمایا تم سنت مٹا کر بدعتوں کو رواج دے رہے ہو. فرماتے ہیں ہر اس شخص سے میری جنگ ہے جو میرے نانا کی سنت کو مٹا کر بدعت کو رواج دے گا. اب آپ سے پوچھتا ہوں, امام حسین کی جنگ صرف یزید سے نہیں ہے, امام حسین کی جنگ صرف یزید سے نہیں ہے, ہر اس شخص سے انہوں نے اعلان جنگ کیا ہے جو سنتوں کی مخالفت کرتا ہے. یہ جو داڑیاں منڈا کر گٹروں میں پھینک رہے ہو, ہم اہل بیت سے محبت کرتے صرف ہاتھ چومنے والی محبت, کس کو دھوکا دے رہے ہو؟ صرف ہاتھ چوم کے جنت میں جاؤ گے؟ جنت اتنی سستی بنا لی, جنت کو اتنا سستا سمجھا؟ امام عالی مقام کہتے ہیں ان سے میری جنگ ہے جو میرے نانا کی سنت کی مخالفت کرتے ہیں. داڑھی رکھنا وہ سنت ہے جو احناف کے نزدیک واجب ہے. داڑیاں منڈا کے گٹروں میں پھینکو. مولا حسین نے اعلان جنگ کیا ہے, کانوں میں ایئر فون لگا کر گانے سن رہے ہو. یزید تو بانسری سنتا تھا بانسری, آپ تو اتنا ترقی یافتہ میوزک سن رہے ہیں, یہ بدعت نہیں ہے؟ یہ خرافات نہیں ہے؟ کس کا کچھ نہیں جائے گا؟ مولا حسین نے کہا میری جنگ ہے اس سے. آپ یہ جو مسلمانوں کی لاشیں دیکھ رہے ہو نا, پوری دنیا میں اٹھتی ہوئی لاشیں, یہ جو مسلمانوں پہ مصیبتیں دیکھ رہے ہو, تکلیفوں کے بادل منڈا رہے دیکھ رہے ہو, مصیبتوں کے پہاڑ توڑے جا رہے دیکھ رہے ہو, مسلمانوں کے ساتھ جو ہو رہا ہے پوری دنیا میں دیکھ رہے ہو, کہیں ایسا تو نہیں کہ تم نے بدعتوں کو رواج دے کر مولا حسین پاک کے خلاف
تم نے جنگ کا چیلنج قبول کر لیا، اسی لیے تباہ ہو رہے ہو، جان بوجھ کے نہیں کیا، لاشعوری طور پہ کیا۔ فرمایا ایک بزرگ نے کہ ایک کفن چور نے جب توبہ کی تو میں نے اس سے پوچھا اے کفن چور توبہ کرنے کی وجہ کیا ہے، تو اس کفن چور نے بتایا میں جتنے بھی کفن میں نے چرائے میں نے اکثر لوگوں کے چہرے قبر میں قبلے سے پھرے ہوئے دیکھے، اکثر لوگوں کے چہرے میں نے قبلے سے پھرے ہوئے دیکھے، چند ہی نفوس ایسے تھے، چند ہی لوگ ایسے تھے جن کے چہرے قبلے کی طرف تھے۔ تو اس وقت میں نے تحقیق کی تو ایک بزرگ نے بتایا کہ جس نے نبی کی سنت کی مخالفت کی ہے ان کے چہرے قدرت نے قبلے سے پھیر دیے ہیں۔ علی حبیبک خیر الخلق کلہم صلاۃ وسلام علیک یا جد الحسن والحسین۔ جیسا کہ میں نے اعلان کیا تھا آپ کے سامنے کہ حضور قبلہ قائد محترم تشریف لائیں گے تو بات مکمل ہو جائے گی، اصل خطاب ہمیں حضرت ہی کا سننا ہے اور آپ حضرت سے انشاءاللہ فکر انگیز خطاب سنیں گے۔ آپ کو پتا ہے کہ حضرت قیامت کے بعد میں بیان نہیں کرتا کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ ہم اپنے بڑے بزرگوں کو سبق سنا سکتے ہیں، ہم تقریریں تو نہیں سناتے نا، یہ بے ادبی کے قریب ہے۔ تو میں اپنی بات مکمل کرتا ہوں اس لیے کہ آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ ہم ٹوٹے پھوٹے انداز میں جو آپ کی خدمت کرتے آ کر کے، یہ ہمارے امیر کی محنتوں کا، ان کی تربیت کا نتیجہ ہے جو ہم ٹوٹے پھوٹے انداز میں۔ انشاءاللہ حضرت کا خطاب آپ سنیں گے، محفل ایسے ہی قائم رہے گی، آپ نے اٹھنا نہیں ہے، پروگرام جاری رہے گا انشاءاللہ۔ بس دو جملوں میں بات مکمل کرتا ہوں۔ امام نے فرمایا کہ جو میرے نانا کی سنت مٹا کر بدعتوں کو رواج دے گا اس کے ساتھ میری جنگ ہے۔ اور وہ بزرگ فرماتے ہیں کہ اکثر لوگوں کے چہرے جو سنتوں کی مخالفت کرتے ہیں قبروں میں قبلے سے پھر جاتے ہیں۔ اللہ کو گوارا نہیں کہ محبوب کی سنت کا مخالف اور بدعت کو رواج دینے والا اس کا چہرہ قبلے کی طرف رہے۔ اس کو ابن حجر رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ سنتوں کی مخالفت کرنے والوں کے چہرے قبلے سے پھر جاتے ہیں۔ قبر میں نہیں جانا ہے، کب تک داڑیاں منڈائیں گے، کب تک فلموں کو رواج دیں گے، کب تک عورتوں پہ بد نظری کریں گے، کب تک عورتوں کو دھکے دیں گے عاشورہ کے جلوسوں میں، کب تک ہم اپنے آپ کو دھوکا دیں گے یہ کہہ کر کے عاشق حسین ہے، عاشق رسول ہے، اور فجر کی نماز بستروں پہ پڑے رہیں گے۔ امام حسین کے خطبے کا دوسرا جملہ یہ ہے، جو میرے نانا کی سنت پر عمل نہیں کرتا، میرے نانا کی سنت کی مخالفت کرتا ہے، میں حسین اعلان کرتا ہوں کہ اس کے دل میں میرے نانا کی محبت موجود نہیں ہے۔ اس لیے کہ محبت کا کچھ نہ کچھ انداز ہوتا ہے۔ ہیرو سے محبت کرتے ہو تو اس کی نقل کرتے ہو، رسول اللہ سے محبت کی ہے تو کیا کبھی رسول پاک کی سنت پر عمل کیا ہے؟ ایک جوان سے میری ملاقات ہوئی آپ ہی کے اسی گجرات میں، میں نے دیکھا اس کے ہاتھ میں بہت موٹی زنجیر تھی، میں نے پوچھا میرے عزیز یہ بتا کہ یہ زنجیر تو نے کیوں پہن رکھی ہے؟ کہا حضرت آپ لوگ تو بیان کرتے ہیں کہ امام زین العابدین کو زنجیر پہنائی گئی تھی، ہم نے اس کی یادگار اپنے ہاتھ میں رکھی۔ میں نے عرض کیا کہ تجھے 40 دن کی زنجیر یاد رہی کہ تو نے 40 دن کی یادگار اپنے ہاتھ میں پہن لی، مگر تو نے ساری زندگی کی یادگار جو امام زین العابدین کی داڑھی تھی تو نے اس کی یادگار اپنے چہرے پہ نہیں رکھی؟ زنجیر تو دشمنوں نے ڈالی تھی اور داڑھی کی یادگار تو امام زین العابدین نے اب آپ خود محبت میں رکھی تھی۔ ان کے والد کی بھی داڑھی تھی، ان کے دادا کی بھی داڑھی تھی، اور ان کے دادا کی داڑھی تو ایسی بے مثال تھی کہ سیرت نگاروں نے لکھا ہے کہ حضرت مولا علی کا چوڑا سینہ تھا اور داڑھی اتنی خوبصورت تھی کہ وہ پوری داڑھی جو ہے ان کے سینے پر جو ہے وہ غالب آ جاتی تھی اور سینے بے کینہ کو چھپا لیا کرتی تھی، اتنی خوبصورت داڑھی تھی۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، یہ ہوتی ہے یادگار زندہ کرنے کا انداز۔ ہم دشمنوں کی جو دشمنوں نے پہنایا اس کی یادیں تازہ کر رہے ہیں، دشمنوں کی دیوی یادیں تازہ نہیں کی جاتی، محبوب کی یادیں تازہ کی جاتی ہے۔ اس لیے اگر یادگاری قائم کرنا ہے تو سنتیں زندہ کرو۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی سب سے پہلے مجھے اور آپ سب کو کربلا کا صحیح پیغام سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ گفتگو کے درمیان اگر کوئی غلطی ہو گئی ہو اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ مجھے معاف کرے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الی، اور میں آپ سے امید کرتا ہوں کہ آپ کوئی حرکت نہ کریں، اٹھ بیٹھ نہ کریں۔ کتنا سنجیدہ ماحول ہے، یقیناً حسینیوں کا مجمع ہے اور زندہ دلی کے ساتھ آپ بیٹھے ہوئے ہیں اور اس خطیب کو سنتے ہیں جس کے دل میں اہل بیت کی محبت
اور مثالی محبت تو اور سنی کرتا ہے لیکن مثالی محبت ایک بات صرف ایک بات دیکھو کس کے دل میں کیا ہے یہ تو اللہ جانتا ہے کون کیا کہتا ہے یہ بھی اللہ جانتا ہے لیکن ہر سنی اہل بیت کا عاشق ہے میں نے اپنے امیر سے بہت سی باتیں سیکھی ہے بلکہ بہت زیادہ پڑھا لکھا تو نہیں ہوں لیکن کئی کتابوں کے مطالعے سے ہمیں جو باتیں نہیں مل پاتی وہ حضرت کی صحبت سے ہم لیتے ہیں اور بہت قیمتی باتیں ہوتی اسی لیے لالچ اکثر رہتی ہے کہ حضرت کے ساتھ کوئی سفر ہو جائے تو ہم کچھ سیکھ لیں ایک مرتبہ میں جمعہ کا دن تھا رمضان شریف کا مہینہ تھا اور رمضان شریف کا پہلا جمعہ تھا میں حضرت کے آفس میں حاضر تھا تو حضرت کچھ لفافے جو ہیں سفید رنگ کے کچھ لفافے حضرت کے آفس میں ایک عالم دین ہوتے ہیں ان کو سونپ رہے تھے یہ فلاں کو یہ فلاں کو یہ فلاں کو میں نے سوالیہ نگاہوں سے حضرت کی طرف دیکھا تو حضرت نے مجھ سے فرمایا کہ سید صاحب چونکہ سیدوں پر زکوٰۃ حرام ہے اور ہر سید مالدار نہیں ہوتا تو ہم سید کو زکوٰۃ تو نہیں دے سکتے تو رمضان شریف میں ہم دوسرے غریبوں کو زکوٰۃ دیتے ہیں تو میری عادت ہے کہ میں زکوٰۃ کی جو رقم نکالتا ہوں کم و بیش للہ رقم اتنی ہی الگ سے نکالتا ہوں تاکہ زکوٰۃ غریبوں کو دوں اور للہ رقم نبی کے شہزادوں کو پیش کروں کیونکہ وہ سید ہیں ان پہ زکوٰۃ حرام ہے لیکن ہے غریب تو ان کو زکوٰۃ نہیں دیں گے تو میں للہ رقم پیش کرتا ہوں فرمایا کہ آپ بھی ایسا کیا کریں آپ بھی ایسا کیا کریں شکر کے طور پہ کہتا ہوں میں بہت مالدار تو نہیں ہوں لیکن میں نے اس کے بعد اپنا معمول بنا لیا کہ رمضان المبارک میں جتنی زکوٰۃ نکالتا ہوں اتنی ہی رقم میں بھی سادات کے لیے نکالتا ہوں اس لیے کہ کسی سید کا ہاتھ چوم کر ہم اس کا پیٹ تو نہیں بھر سکتے نا ایسے غریب سادات بہت ہیں جو کوئی سبزی بیچتا ہے کس کے گھر میں بیٹی کی شادی نہیں ہوئی ہے اور میرے نبی نے فرمایا قیامت کے دن میں ان کی ضرور شفاعت کروں گا ارات الادب میں ارات الادب لفاضل النسب میں امام اہل سنت اس حدیث کو نقل کیا کوٹ کیا ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ میں ان کو ان کی شفاعت ضرور کروں گا جو دنیا میں میری حاجت مند اولاد کی حاجت کو پورا کرتے ہوں گے اور ایک دوسری کتاب میں یہ لکھا ہوا ہے اگر میری اولاد کی حاجت کرنے والوں کے گناہ تمام اولین اور آخرین کے برابر رہے تو بھی وہ گناہ نہیں دیکھے جائیں گے اہل بیت کی حاجت پوری کرنے والوں کی شفاعت میں ضرور کروں گا آپ غور فرمائیں تو ہم تو صرف ہاتھ چومتے ہیں ہم لوگ لیکن ہمارے امیر وہ ہیں جو سادات سے اس انداز سے محبت کرتے ہیں شاید یہ طریقہ میں نے ابھی تک کسی سے نہیں سنا کہ سادات کس انداز سے بھی اور ترغیب دیتے ہیں اور ہم لوگ کرتے ہیں بھی الحمدللہ تو ایسا اہل بیت کا عاشق الحمدللہ ہمارے درمیان موجود ہیں جس نے اپنے پوتے کی ولادت پر اپنے پوتے کا نام کسی اور کے نام پہ نہیں بلکہ اپنے نبی اور اپنے مولا علی کے نام پہ محمد علی رکھا ہو ایسا اہل بیت کا عاشق آج ہمارے درمیان حاضر ہے یاد رکھنا زبان سے اگلنے والے ہی سب کچھ نہیں ہوتے اس لیے کہ اہل بیت کی محبت دکھاوے کے لیے نہیں یہ دل میں رکھنے کے لیے ہے تو آج ایسی شخصیت ہمارے درمیان موجود ہے ہم حضرت کا خطاب سنیں گے انشاءاللہ اس سے پہلے مولانا کچھ اعلان کریں گے السلام علیکم ورحمۃ اللہ